बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में जब भी गुफ्तगू होती है तो हम भारत का जिक्र करते हैं या दुनिया की प्रोफेशनल फ़ौज का जिक्र करते हैं, लेकिन दुनिया में एक फ़ौज ऐसी पाई जाती है जो कि हर लिहाज से बेहतरीन है, ताकतवर है, बावजूद इसके कि वो हमारे अव्वलीन दुश्मन है। लेकिन आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि उनकी फ़ौज के चंद ऐसे हकायक जो आपको हैरान कर देंगे कि उन्होंने अपना एम कैसा रखा है और वो दुनिया पर क्या करना चाहते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि इसराइल की फ़ौज के सबसे ज़्यादा अहम तरीन 10 हैरान कुन हकायक कौन से हैं। नंबर 10, इसराइल की फ़ौज का सबसे ज़्यादा जो अहम तरीन उनसर है कि वहाँ पर चाहे मर्द हो, औरत हो, चाहे कोई डिसेबल हो, गूंगा हो, बहरा हो, या पॉलिटिशियन का बेटा हो, वजीर का बेटा हो, कोई अमीर हो, गरीब हो, हर किसी ने 18 साल की उम्र में हर सूरत मिलिट्री ट्रेनिंग लेनी है। मर्दों के लिए 3 साल, औरतों के लिए 2 साल। आप इवन के इमेजिन कर लें, इसराइल की एक मशहूर एक्ट्रेस, इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। गैल गैडोट ये एक बड़ी मशहूर एक्ट्रेस हैं और ये वंडर वुमन में भी आ चुकी हैं, उसके अलावा फास्ट एंड फ्यूरियस हर जगह। लेकिन आप हैरान होंगे इस बात को जानकर कि इन्होंने भी मिलिट्री ट्रेनिंग ली है। आप अगर कोई स्टूडेंट हैं, आप बाहर पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, तो आपको हर सूरत यहाँ पर मिलिट्री ट्रेनिंग लेना पड़ेगी। और इवन के जो बाहर से आते हैं, यहाँ पर आकर आबाद होते हैं, उनकी नस्लों को भी ट्रेनिंग लेना पड़ती है। तो ये वो सूरत हाल है जो हर किसी को वहाँ पर ट्रेनिंग लेने पर मजबूर करती है, ताकि वो एक एम के तहत चूंकि चलते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर समझते हैं कि हमारे वजूद को खतरा है, लिहाजा हर वक्त फौज के लिए हर कोई तैयार रहे, इसीलिए वो मिलिट्री ट्रेनिंग लेते हैं। नंबर 9, इसराइल में सारी कौम फौज है। वहाँ पर हर किसी को फौज के साथ लड़ने की ट्रेनिंग दी जाती है और वहाँ पर बाकायदा ख़वातीन से लेकर मर्दों तक हर किसी को कंपल्सरी है कि अगर उनकी जंग होती है, लड़ाई होती है, तो पूरे का पूरा मुल्क जंग के लिए तैयार रहेगा। यानी इसराइल की इस वक्त आबादी तकरीबन 90 लाख है और पूरी दुनिया में जितने यहूदी हैं ये 1.5 करोड़ से ज़ायद है। लेकिन 90 लाख के 90 लाख लोगों पर कंपल्सरी है, फ़र्ज़ है और उनको हुक्म है कि अगर इसराइल की लड़ाई होती है तो पूरी कौम जंग के लिए तैयार रहेगी। कोई बहाना नहीं बना सकता। जो मिलिट्री ट्रेनिंग उनको दी जाती है उसके तहत उनके पास असलहा का लाइसेंस होता है। यानी वहाँ पर आप ख़वातीन को देखें तो वो बड़ी बड़ी गन्स लेकर बीचेस के ऊपर, सड़कों पर जा रहे होते हैं। वहाँ ये बिल्कुल नॉर्मल है। इवन के लोग वहाँ पर शॉपिंग मॉल में जाते हैं, हर जगह जाते हैं, तो हर किसी को वहाँ पर लाइसेंस रखने का इख्तियार भी है, ज़रूरी भी है, और उनके पास हर वक्त गन मौजूद होनी चाहिए ताकि वो हिफाजत कर सके। क्योंकि उनको स्पेशल ट्रेनिंग ये दी जाती है कि आपको एक्सट्रीम और सडन कोई भी केस हो, क्योंकि उनके इर्द गिर्द सारे अरब थे और हमेशा से उनको ये ट्रेनिंग दी गई है कि आपको अगर किसी भी वक्त एमरजेंसी हो, मुल्क के अंदर जंग हो जाए या आपके ऊपर कोई हमला कर दे, तो आप हर वक्त तैयार रहें। इस सूरत हाल में पूरी कौम फौज है उनकी और वो तैयार रहते हैं। नंबर 8, इसराइल में एक फैसिलिटी है कि अगर आप बच्चे ज़्यादा पैदा करते हैं और फौज में कम वक्त गुजारना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फैसिलिटी मिलेगी। शर्त यह है कि आप फौज में रहते हुए बच्चे ज़्यादा पैदा करें। आम रूटीन में आप देखते हैं तो दुनिया को कहा जाता है कि आबादी कम करे, वसाइल बहुत कम है। यहाँ पर कहा जाता है जो जितने ज़्यादा बच्चे पैदा करेगा उसको इतनी छुट्टियाँ मिल सकती हैं, उसको फौज के अंदर बेनिफिट्स मिल सकते हैं, इंश्योरेंस मिल सकती है, घर के लिए लोन और बहुत सारी चीज़ें मिल सकती हैं। और इस सूरत हाल में स्टेट की जानिब से उसको पैसा भी मिलता है, हर तरह की फैसिलिटी उनको मिल सकती है। अगर आप ज़्यादा बच्चे पैदा करेंगे और आप उन बच्चों की तरबियत अच्छी करना चाहते हैं तो आपको फौज से बड़े बेनिफिट मिलते हैं। ये दुनिया की किसी और फौज में नहीं देखा गया। नंबर 7, इसराइल में तमाम फौज के अहलकारों को जो ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं उनको किसी भी किस्म का कोई भी तोहफा लेने पर पाबंदी आयद है। आप किसी से किसी तरह का कोई तोहफा वसूल नहीं करते। अगर आप ऐसा करते हुए पाए जाते हैं तो आपको हर तरह की सज़ा दी जाती है, क्योंकि उनका मानना यह है कि जब आप तोहफे वसूल करते हैं तो फिर आप रिश्वत के तौर पर भी तोहफे वसूल करते हैं और फिर एट द एंड ऑफ द डे
آپ کمپرومائز کر جاتے ہیں اپنی ڈیوٹی کو، لہٰذا آپ کسی طرح کا کوئی تحفہ وصول نہیں کر سکتے جب تک آپ اپنی ریٹائرمنٹ نہیں لے جاتے یا کوئی ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوتی، تو آپ کوئی تحفہ وصول کرنے کے مجاز نہیں ہے۔ نمبر 6، اسرائیل میں فوج کے خلاف بات کرنے والے یا اسرائیل میں فوج کے بجٹ پر بات کرنے والے کو جیل بھیجا جاتا ہے۔ یہ بڑی فیسینیٹنگ چیز ہے کہ اسرائیل کے اندر اگر آپ فوج کے بجٹ کے اوپر بات کرتے ہیں کہ آپ نے بجٹ کیوں زیادہ لیا، آپ دیکھ لیں کہ اسرائیل کی آبادی ٹوٹل 90 لاکھ ہے اور پاکستان کی آبادی ہے 23 کروڑ۔ 90 لاکھ تو لاہور سے لے کر، کراچی سے لے کر، گجرانوالہ سے لے کر، یعنی بڑے بڑے جو شہر ہوتے ہیں ان سے زیادہ آبادی ہے۔ یعنی اسرائیل کی آبادی اتنی نہیں ہے جتنی پاکستان کے کئی شہروں میں آبادی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا بجٹ ہم سے کئی گنا زیادہ ہے۔ لہٰذا وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ہر نئی چیز لینی ہے، دشمن کا مقابلہ کرنا ہے، ہمیں کسی بھی صورت کوئی ایسی صورتحال پیدا نہیں کرنی جس سے ہمارے ملک کے اوپر فوج پر انگلی اٹھے۔ لہٰذا وہاں پر فوج پر بولنا، ان کے بجٹ پر بات کرنا، یہ ٹوٹلی ممنوع ہے۔ نمبر 5، اسرائیل میں جو شخص فوجی ٹریننگ لینے سے انکار کرتا ہے اس کو وہ جیل بھیجتے ہیں، اور جیل بھیجنے کے ساتھ ساتھ پورے میڈیا پر، سوشل میڈیا پر، ٹی وی چینلز پر، اخبارات پر اس کی تصویر، اس کی فیملی کی تمام چیزیں ظاہر کرتے ہیں تاکہ اس کی بے عزتی ہو، اور باقی جتنے بھی لوگ، کسی کے دل میں اگر یہ خیال آتا ہے کہ آرمی کی ٹریننگ نہیں لینی تو وہاں پر اس کو سزا ملتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے گا جتنے وہاں پر سیاستدان ہیں، امیر ہے، غریب ہے، آپ چاہے بڑی کمپنی کے مالک کے بیٹے کیوں نہ ہو، آپ کو ٹریننگ لینا پڑتی ہے، اور ہو سکتا ہے آپ کو کسی بھی بارڈر پر بھیج دیا جائے، کسی بھی جگہ پر بھیج دیا جائے جہاں پر کھانے کی فیسلٹی نہ ہو، لیکن آپ کو وہاں پر کھڑے رہ کے ڈیوٹی دینی ہے۔ یہ وہاں پر ایک عجیب و غریب صورتحال ہے۔ نمبر 4، اسرائیل دنیا کی وہ واحد فوج ہے جو کہ گونگے، بہروں اور ہر طرح کے ڈسیبل لوگوں کو بھی بھرتی کرتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر سائن لینگویج یوز کی جاتی ہے، وہاں پر ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے۔ وہاں پر کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے ملک کے لیے تیار رہنا ہے اور کسی طرح کا کوئی کمپرومائز نہ ہو۔ اس کے علاوہ وہاں پر اینیملز کو ہر طرح سے فوج میں بھرتی کیا جاتا ہے، ان کا ایک کوٹا ہوتا ہے اور ان کو یوز کیا جاتا ہے بہت سارے آپریشنز میں۔ نمبر 3، اسرائیل میں ہر 1 کلومیٹر کے بعد فوج کو اجازت ہے کہ وہ وہاں پر ایک ناکہ لگائیں تاکہ آنے جانے والوں کو چیک کریں۔ مثال کے طور پر اگر پاکستان سے کوئی شخص اسرائیل جاتا ہے، یعنی اس کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے، چاہے وہ امریکہ کی ہو، برطانیہ کی ہو، ساؤتھ افریقہ کی ہو، تو وہاں پر ان کے جتنے ایجنٹس ہوتے ہیں وہ مانیٹر کرتے ہیں ان کو، اور ناکے پر کھڑے ہونے والے جتنے فوجی ہوتے ہیں ان کو براہ راست بتاتے ہیں کہ اب یہ یہاں سے گزرا، وہ آپ کو ڈسٹرب نہیں کرتے۔ لہٰذا وہاں پر جو ناکہ لگتا ہے اس کے خلاف اگر کوئی بات کرے گا تو اس کو سزا ہوگی، اور ہر 1 کلومیٹر کے اوپر فوج کو اجازت ہوتی ہے کہ آپ وہاں پر ناکہ لگا کر رکھیں۔ نمبر 2، اسرائیلی فوج کا ماڈل سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج کے ماڈل کے اوپر بنایا گیا ہے۔ اسرائیل کی فوج دنیا کی وہ واحد فوج ہے جس کا کمانڈر ان چیف، وزیر دفاع اور ملک کا سربراہ ایک ہی وقت میں ہوتا ہے۔ اس کے پاس بہت سارے اختیارات ہوتے ہیں۔ دنیا کی کسی اور آرمی کے سربراہ کے پاس اتنے اختیارات نہیں ہوتے جتنے اسرائیل کی فوج کے پاس ہوتے ہیں۔ جس طرح صلاح الدین ایوبی جیسے سپہ سالار ریاستی سربراہ کے خاص طور پر ایک چیف کے طور پر کام کرتے تھے، اسی طرح انہوں نے یہ ماڈل وہاں سے لیا ہے۔ اور اس کے پیچھے اگر آپ جائیں گے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے بھی انہوں نے یہ ماڈل لیا ہے کہ وہاں پر جتنے بھی عہدیدار ہوں گے آپ ان کو جنگ کے دوران چینج کر سکتے ہیں، اور یہی اسرائیل کی فوج کے اندر دیکھا گیا، عرب اسرائیل جنگ کے اندر بھی دیکھا گیا۔ وہاں پر جتنے عہدے ہیں تمام کے تمام مذہبی ہوتے ہیں، یعنی پوری دنیا سے یہ مذہب کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے جتنے بھی ملٹری کے عہدے ہوتے ہیں وہ سب مذہب کے بیس پر ہوتے ہیں۔ ان کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ کی ڈیسٹینیشن گریٹر اسرائیل ہے، آپ نے دنیا پر اپنا عروج واپس لے کر آنا ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر ان کا جو نظام ہے مکمل طور پر اسلام سے لیا گیا نظام ہے۔ نمبر 1، دنیا بھر میں جہاں مرضی اسرائیلی چلے جائیں، چاہے وہ فوج کا حصہ ہوں، چاہے وہ نہ ہو، کوئی سیلیبریٹی ہو، دنیا بھر میں بھی جہاں رہتے ہیں ان پر لازم ہے کہ اگر ان کی فوج، ان کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد کے ذریعے ان سے مدد طلب کرتی ہے تو وہ مدد دینے کے مجاز ہیں، ادروائز ان کے لیے زندگی خطرناک کر دی جاتی۔ اسرائیل میں بھی اور جس ملک میں بھی رہتے ہیں
ان کے لیے وہاں پر بہت زیادہ مشکلات پیش ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یعنی ہر ملک کے اندر ظاہر سی بات ہے یہ طاقتور لوگ ہیں, پاورفل لوگ ہیں, تو اگر آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد کو ضرورت ہوتی ہے کہ آپ نے وہاں سے کچھ لینی ہے انفارمیشن یا کوئی سیکرٹ انفارمیشن پہنچانی ہے فوج کو, تو دنیا بھر کے اندر جہاں جہاں اسرائیلی موجود ہیں ان کے اوپر لازم ہوتا ہے کہ وہ اپنی فوج کی مدد کریں, ادروائز سزا بھگتنے کے لیے تیار ہیں. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کسی بھی فوج کو ایک بہترین فوج بناتی ہیں. اسی لیے پاکستان کی پروفیشنل آرمی کے ساتھ ساتھ دنیا میں اگر کسی سے کچھ سیکھنے کو ملتا ہے تو وہ ہے اسرائیل کی فوج. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.